यहाँ पे रखो अंधेरा सा है। यहाँ सही है, यहाँ पे लगा लो कुछ कुछ। हमारी लाइव में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग जो भी ऑनलाइन है भैया सभी लोग जुड़ जाइए, आपसे थोड़ा सा बात करेंगे और जो लोग जुड़ते जाएं कमेंट करते जाएं। आप लोग से मिलके बहुत अच्छा लगता है। जल्दी टाइम नहीं मिलता है, बहुत टाइम निकाल के आना होता है। और मैं तो मार्केट चली गई थी, किसी तरह टाइम नहीं मिला तो मैंने सोचा आना था 3 बजे, मैंने सोचा चलो अब शाम में ही आ जाते हैं, सबसे मुलाकात हो जाएगी। और टाइम निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो आप लोग जल्दी जल्दी जुड़ जाइए और कमेंट भी करते जाइए। और कौन कहाँ से देख रहा है इसे भी कमेंट करके बताना भैया। आप लोग जो भैया ऑनलाइन है सभी लोग जुड़ जाइए, जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। और बहुत टाइम निकाल के आना होता है, कहीं निकल जाओ तो फिर शाम हो जाती है आते आते, फिर बातचीत होना ही मुश्किल हो जाता है। जल्दी जल्दी आप लोग जुड़ जाइए, कमेंट करिए और बताइए आप कहाँ से देख रहे हैं। आकांक्षा जी जुड़ चुकी हैं, जुड़ जाइए, कमेंट करके बताइए आप कहाँ से देख रहे हैं। अच्छा आकांक्षा जी जुड़ गई हैं, मैं मेरठ से, क्या है तो भाई देखना पड़ेगा। मैं अच्छा आकांक्षा जी मेरठ से देख रही हैं, धन्यवाद, थैंक यू सो मच आपके लिए। आप मेरी लाइव में जुड़ी, बहुत अच्छा लगता है जब जुड़ जाते हैं सभी लोग। और कमेंट भी करते रहिए आप लोग जितने लोग जुड़े हैं। और ये बताइए आप लोग कहाँ से देख रहे हैं। बाहर निकल जाओ, ट्रैफिक इतनी रहती है कि अगर कितना भी टाइम निकाल के जाओ नहीं आना हो पाता उस टाइम से, टाइम ओवर हो जाता है, फिर सारे सिस्टम बिगड़ जाते हैं, फिर उस हिसाब से होता है भैया। तो आप लोग जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। आकांक्षा जी मैं मेरठ से, नमस्ते जी, नमस्ते, कैसे हैं आप, क्या हाल है आपका, कॉलेज वालेज ठीक चल रहा है आपका। आकांक्षा जी तो खैर जुड़ जाती हैं, इनका कमेंट भी हमेशा आता है, बहुत अच्छा लगता है, इनका कमेंट इतना बढ़िया आता है कि मन खुश हो जाता है पढ़ करके। और आप लोग कहाँ कहाँ से जो है देख रहे हैं प्लीज़ आप लोग कमेंट करिए। स्टार हेलो दीदी, हाँ भैया हेलो, कैसे हैं आप। साहबा स्टार क्या लिखा है, उसाबा स्टार, हाँ भैया हेलो नमस्ते, कैसे हैं आप लोग कमेंट करते रहिए। भैया कहीं सिटी निकल गए थे कुछ काम के, घर से टाइम था 3 बजे आने का, नहीं आ पाए, तो मैंने सोचा चलो इस टाइम ही आ जाते हैं, आप लोगों से बात कर लेते हैं। मैंने मैंने बढ़िया हैं, आप कैसे हैं दीदी, हम भी बढ़िया हैं भैया, बहुत अच्छे हैं, आप लोग का आशीर्वाद है, ठीक ठाक चल रहा है सब कुछ। 3 बजे आना था, लाइव नहीं आ पाए, तब हमने सोचा इस टाइम सिटी चले गए थे, बहुत वहाँ मार्केट में बहुत भीड़ थी, ट्रैफिक इतनी थी कि निकलना मुश्किल हो गया, तो मैंने सोचा चलो अब शाम को ही आ जाते हैं। और बताइए आप कहाँ से देख रहे हैं मेरी वीडियो। मेरी लाइव में पुष्पा स्टार जी का स्वागत है। आप खाना कहाँ से हो दीदी, भैया मैं अयोध्या से हूँ। और बताइए आकांक्षा जी कैसी हैं आप। आकांक्षा जी आप कैसे हो, खाना खाया आपने,
جی ابھی نہیں کھایا، ابھی کہاں کھانا کھا لیں گے، ابھی تو تھوڑی دیر پہلے آئے سٹی سے، اب تو تھوڑا سا گھر کا کام وام صاف کیا، اس کے بعد ہم نے سوچا پہلے لائیو آ جاتے ہیں، پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں۔ اور بھائی جتنے لوگ جڑے ہوئے ہیں سب لوگ کمنٹ کریے، بتائیے، اور ایک لائک سبسکرائب ضرور کریے گا چینل کو پلیز آپ لوگ، ایک لائک آپ کا ہمارے لیے بہت طاقت بن جاتا ہے، تو آپ لوگ سپورٹ کیجیے، فالو بھی کر لینا بھیا۔ بھیا نے بولا ہے، صبح اسٹار بھیا نے بولا ہے آپ کے یہاں تو رام مندر، ارے بھیا بہت وشال بن گیا، بن تو گیا، بہت وشال بنا ہے، بہت بھویہ بنا ہے، آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں آپ تو بتائیے، کہنے کا مطلب آپ ابھی مندر گھومنے نہیں گئے، آپ کہاں سے ہیں یہ بتائیے آپ۔ آکانچھا سین جی کہہ رہی ہیں سبھی کو میرا پرنام، پرنام بیٹا پرنام، آپ خوش رہو مست رہو، اپنے کالج کا دھیان رکھنا۔ بھیا آپ لوگ جو جڑ چکے ہیں کمنٹ کریے پلیز، آپ لوگ کمنٹ کریے، زیادہ سمے نہیں ہے، تھوڑا تھوڑا باتیں ہو جائیں گے سبھی سے، بہت ٹائم نکال کے آنا پڑتا ہے، آپ لوگ کمنٹ کریے پلیز، اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور لائک بھی کر دیجئے۔ رسبا اسٹار، رسبا بھیا بولے اڑیسہ بردھر سے دیدی، اڑیسہ لکھا نہیں ہے، اڑیسہ، اچھا اڑیسہ سے آپ، تھینک یو بھیا، آپ اتنی دور سے ہم کو دیکھ رہے ہیں، ہم بھی آپ سے باتیں ہو رہی بہت اچھا لگ رہا ہے، اچھا اڑیسہ تو اتنی دور سے خیر آنا مشکل ہو جاتا ہے، بہت بھویہ بنا ہے بھیا، وہاں سریو مندر ہے، ہنومان مندر ہے، بہت ہی اچھا بنا، دیکھنے لائق ہے، ہم لوگ کا تو گھر ہی ہے، ہم مشکل سے 3-4 کلومیٹر کی دوری ہے، تو ہم لوگ کا تو آنا جانا لگا رہتا ہے، اچھا بھی بہت لگا کہ ایودھیا میں کچھ ہو تو گیا بڑھیا چیز، اڑیسہ سے تو اتنی دور آنا بہت مشکل ہے۔ آکانچھا جی بھی گھوم آئی ہیں، کہہ رہی ہیں بہت سندر بنا ہے، ہاں جی بہت سندر بنا ہے، آکانچھا جی سرجو نے اسنان کیا آپ نے کہ نہیں کیا؟ آکانچھا سین گھوم آئیے، بہت سندر بنا ہے، بالکل بہت سندر بنا، کہنے مطلب اتنی تعریف کتنی کی جائے اس کے لیے شبد نہیں ہے۔ اچھا رسبا اسٹار بھیا بول رہے ہیں دیکھنے جائیں گے دیدی آپ کا گھر پر جائیں گے، اچھا جی، سواگت ہے بھیا، بالکل آئیے، بالکل، جو کوئی آتا دور سے وہ اتتھی کے روپ میں آتا ہے، اتتھیوں کا سواگت ہے، آئیے بالکل آئیے، اتتھی دیو بھوا، اور مندر دیکھنا چاہیے۔ آکانچھا سین کہہ رہی ہیں سریو اسنان تو نہیں کیا، سریو اسنان آپ ضرور کریے، کیونکہ جو ہے گنگا اسنان ہو ہی جاتا ہے، سریو اسنان کرنا چاہیے، آپ لوگ کریے، وہاں ایک بہت تھوڑی دور پہ گپتار گھاٹ ہے، وہاں بھی جانا چاہیے، بہت بڑھیا، وہاں بھی بہت اچھا بن گیا ہے، اچھا لگتا ہے، وہاں بھگوان رام گپت ہوئے تھے، اور شام کی آرتی بھی آپ دیکھیے، آرتی بھی بہت بھویہ ہوتی ہے سریو کنارے، تو رات رکنا چاہیے وہاں پہ اور دیکھنا چاہیے، بہت اچھا لگتا ہے، جب کوئی اتنی دور سے آتا ہے تو رات ضرور رکنا چاہیے، اور شام کی آرتی، دن کا اسنان، دن بھر گھومنا، ایک دن تو پورا لگ ہی جاتا ہے۔ اچھا رسبا اسٹار بھیا کہہ رہے ہیں آپ کی بات سن کر اچھا لگا دیدی، تھینک یو بھیا، میں تو جو دیکھا ہے وہی ہم نے بتایا، کچھ الگ نہیں بتایا ہے، اگر آپ کو اچھا لگا تو بہت بہت دھنیہ واد۔ آکانچھا جی کہہ رہی ہیں کہ ہاں میں نے سریو آرتی دیکھا ہے، ہاں اچھا اچھا لگا ہوگا آپ کو سریو آرتی، بہت اچھی لگتی ہے، اچھا آکانچھا جی کہہ رہی ہیں بہت اچھا لگتا ہے، ہاں بہت اچھا لگتا ہے، میں نے بھی دیکھا ہے،
सरयू आरती, और वहाँ पे अंजनी की गोद में हनुमान जी बैठे हुए हैं, वो भी बहुत, हनुमानगढ़ी पे वो भी देखना बहुत ज़रूरी होता है। बाकी और दूर दूर भी बहुत सारे मंदिर हैं, पर मेन तो भगवान श्री राम का जिसमें उनकी मूर्ति का स्थापना हुई वो तो विशेष है, उससे ज़रूर देखना चाहिए। कोई चढ़ावा नहीं चढ़ता है, आप जाइए दर्शन करिए, सीधे इधर से घुमा देते हैं, निकल आइए। कोई प्रसाद नहीं चढ़ता, कुछ नहीं चढ़ता, भगवान के चरणों में प्रणाम करिए आप। बिल्कुल देखना भैया, ज़रूर देखना आप। अयोध्या से कोई, राधे कृष्णा से कोई नहीं जुड़ा जी। और भैया जितने लोग जुड़ चुके हैं प्लीज़ आप लोग कमेंट करिए और लाइक भी कर दीजिएगा, चैनल को फॉलो भी कर लीजिएगा। आप सभी का स्वागत है। और हम तो अयोध्या के रहने वाले सभी को मेरा जय श्री राम, राम राम, जय श्री राम। राम राम राम, आकांक्षा जी कने राम राम, राम राम जी, राम राम, राम राम, जय श्री राम। और बताइए आपको कैसा लगा वहाँ अयोध्या जाके। बहुत अच्छा, बिल्कुल बहुत अच्छा लगता है। कहीं भी देवस्थान पे जाओ तो वहाँ अच्छा ही लगता है। और आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करिए। आकांक्षा जी मंदिर भी घूम आए, दर्शन भी कराई, आरती भी देखाई, सारा काम निपटा आएंगे। और होना भी चाहिए, जब इतनी दूर जाओ, इतने पैसे लगा के किराया भाड़ा खर्च करके, तो देखना भी चाहिए सारी चीज़ें। और बताइए कैसा लगा वहाँ पे। हारी बस बना रही सरयू स्नान। हाँ वहाँ पे बस भी चलती है, ऐसी बस चलती है, सीधे मंदिर के सामने उतारती है। बस सरयू स्नान रह रहा है। और नहीं किसी को जाना भी हो तो सीधे अपना एसी बस मिलती है, एसी बस सीधे मंदिर के बिल्कुल जस्ट सामने उतारती है। सीधे वहाँ से उतर के आप जो है मंदिर के रास्ते चल दो, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं है, हर सुविधाएं हैं। और आप लोग जल्दी जल्दी जुड़ जाइए, जितने लोग जुड़े हुए हैं कमेंट करिए, और कहाँ से कर रहे हैं ये भी करिए आप लोग। आकांक्षा से वाह, वैसे तो मैं हरिद्वार भी घूम के आई हूँ। अच्छी बात है, गंगा स्नान भी किया हर की पैड़ी पे, और अच्छी बात है। कैसा लगा हरिद्वार जाके आपको। बहुत आनंद मिलता है, हाँ गंगा जल स्नान करके बहुत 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 आनंद, मैंने भी स्नान किया, बहुत अच्छा लगता है। बहुत ठंडा पानी होता है, हाँ जी बहुत ठंडा पानी होता है। थकान उतर जाती चल के जाओ तो। और बताइए कैसा रहा आपका यात्रा।
بھیا آپ لوگ کمنٹ کریے، جڑتے رہیے، کمنٹ کرتے رہیے۔ اور بتائیے آپ لوگ کیسے، آپ لوگ کا دن چل رہا ہے؟ جنماشٹمی آنے والی ہے، تہوار سارے آنے والے ہیں۔ جو بھیا جڑے ہیں پلیز آپ لوگ کمنٹ کریے۔ آپ حال چھٹ کا ورت کرتے ہیں؟ ہاں جی کرتے ہیں، شاید 13 14 میں ہے، 14 میں ہے شاید ہل چھٹ۔ ورت تو ہوتا ہی ہے ہمارے پوروانچل میں، تو بہت سب لوگ کرتے ہیں۔ کیسے کرتی ہیں آپ یہ ورت؟ اس ورت کو کرنے کے لیے کیا پرساد بنانا پڑتا ہے؟ مہوا اور ایک چاول ہوتا ہے، اس چاول کو اور دہی کا، وہ بھی بھینس کا دودھ ہے، گائے کے دودھ کا جو پرساد نہیں بنتا ہے۔ ان تینوں کو ملا کر کے ایڈ کیا جاتا ہے، تینوں کو، اور پیلا وستر پہنا جاتا ہے۔ تالاب ہو یا سگرا ہو، وہاں پہ جو ہے پانی بھر کر کے پھر ہم پوجا کرتے ہیں، ہم سبھی کرتے ہیں، ساری مہیلائیں اکٹھا ہوتی ہیں، سب لوگ کرتے ہیں، گیت بھی گاتے ہیں چھٹ ماتا کے، بہت اچھا لگتا ہے۔ میرے میرٹھ میں نہیں ہوتا ہے، آکانچھا جی کہہ رہی میں، ہاں میرٹھ میں نہیں ہوتا ہوگا، جو پوروانچل کے لوگ ہوں گے وہ کرتے ہوں گے، باقی اب میرٹھ کے جو وہاں کے پراپر رہنے والے ہوں گے وہ نہیں کر رہے ہوں گے، کیونکہ ان ہر جگہ کا جو ہے چھیتر وائز تیوہار ہوتا ہے۔ اور بتائیے آکانچھا جی، سہیل سہیل والے بھیا نہیں پتہ ہے، اور رادھے کرشنا والے بھیا بھی نہیں آئے ہیں۔ اچھا، اور بتائیے آکانچھا جی۔ جانے کا بھیا تو کہاں، تیرت بھائے کہاں، وہی تیرت بھائے سکھیا کہاں، مائی جن میں بل رام تو دھرتیا نند بھائی، دھرتیا نند بھائی ہو۔ کوئی جوک سنائیے، اتنی جلدی تو جوک بھی نہیں یاد ہے، کیا سناؤں آپ کو؟ اور بھیا جو جڑے ہیں پلیز آپ لوگ کمنٹ کریے۔ مجھے لیٹ ہو گیا شاید اسی لیے آپ لوگ نہیں جڑ رہے ہیں، بھائی اس طرح سے مت کریے، جڑیے آپ لوگ، کمنٹ کریے، مجھے لیٹ ہو گیا، مجھے ٹائم جو تھا وہ نہیں ہو پایا میرے سے، تو آپ لوگ پلیز ایسا مت کریے۔
سب کے تو بگڑی بنایا، ہماری شدھی کاہے بھلایا، سب کے تو بگڑی بنایا، ہماری شدھی کاہے بھلایا۔ ہم جڑے ہیں، اچھا آپ آکانچھا جی تو جڑی ہی ہیں، آکانچھا جی سے تو باتیں ہی ہو رہی ہے، بہت ساری باتیں ہو جاتی ہیں۔ اور آکانچھا جی آپ کے کالج میں کیا چل رہا ہے؟ ہمارے سارے آڈینس کا اتنا پیار ملتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے، سب کا کمنٹ پڑھ کے بھی بہت اچھا لگتا ہے، من بالکل خوش ہو جاتا ہے۔ تو سب کا سپورٹ ہم سبھی کا طاقت ہوتی ہے، بغیر آپ لوگ کے ہم لوگ نہیں چل سکتے ہیں۔ پلیز آپ لوگ جڑے رہیے، پیارا پیارا کمنٹ کرنا، آپ کی سپورٹ ہی ہماری طاقت ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم چلتے ہیں، سبھی کو میرا نمستے، پرنام، بائے بائے، جے شری رام، رادھے رادھے۔